అలాగైతే అబ్బాయి నచ్చుతుంది సాల్ట్ బాగుందనా ఎచ్చో కారణ గోడే ఓకే కి بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین گلستان لائیو نشریات میں آپ کا خیر مقدم آپ کا میزبان پیر مظفر امید کرتے ہیں کہ جو ہمارے ناظر کرام ویل وشر سے وہ بخیر عافیت ہوں گے ناظرین محترم ہمیشہ کی طرح ہماری کوشش رہتی ہے کہ ہر خبر پہ ہماری نظر ہوتی ہے اور پل پل آپ کے ساتھ جڑے رہتے ہیں اور آپ کو باخبر کرتے ہیں فی الحال موسم کے حوالے سے جو اپڈیٹ ہے وہ اس پرکار کا ہے فی الحال جو چلے کلان وہ رواں دواں ہے لیکن تاحال موسم میں کوئی تبدیلی نہیں دھرمی یہاں پہ نظر آ رہی ہے فی الحال میں بتا دوں محکمہ موسمیات نے جو پریڈکٹ کیا ہے 5 جنوری تک فی الحال موسم خشک رہنے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے اور 5 جنوری کے بعد کہیں نہ کہیں جو مغربی ہوائیں ہیں ویسٹرن ڈسٹربنس وہ یہاں پہ اثر انداز ہو سکتی ہے اور بارشوں کے ساتھ ساتھ برفباری کی بھی پیشن گوئی کی گئی ہے اگر ہم شبانہ درجہ حرارت کی بات کریں تو شبانہ درجہ حرارت میں مسلسل گراوٹ نظر آ رہی ہے سری نگر کی بات کریں تو -5.7 جبکہ شوپیہ میں بھی لگ بھگ -6 یا 7 ڈگری ریکارڈ کیا گیا ہے وہیں اگر ہم آبی ذخائروں کی بات کریں تو وہ بھی دن بہ دن منجمد ہو رہے ہیں جس سے کہیں نہ کہیں عام زندگی متاثر ہو رہی ہے فی الحال میں بتا دوں محکمہ موسمیات نے جو پریڈکٹ کیا ہے کیا وہ کہاں تک سچ ثابت ہوگی لیکن جو اس وقت موسم کا حال ہے موسم کافی ٹھنڈ ہے اور موسم کافی خشک ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو چلے کلام کہ اپنی ریت اور رواج تھی اس موسم میں ہم بارشوں کے ساتھ ساتھ برف باری بھی دیکھتے تھے لیکن تاحال ابھی تک یہاں پہ کچھ نہیں دکھ رہا ہے کیونکہ جو ٹھٹرتی ہوئی سردی ہے اس نے پوری وادی کو اپنے لپیٹ میں لے لیا ہے کافی لوگ اس وقت اپنے گھروں میں صبح زیادہ دیر تک رہتے ہیں کیونکہ جو اس وقت چلے کلان نے اپنا کڑا رخ اختیار کیا ہے اس کے کارن کہیں نہ کہیں اب یہاں پہ اللہ نہ کرے بیماریں پھوٹ پڑنے کا بھی اندیشہ لاحق ہے اس لیے لوگوں سے بھی اپیل کی جا رہی ہے فی الحال وہ اپنے آپ کو گرم کرنے کے حوالے سے جو گرم ملبوسات اس کا استعمال کرے یا اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا کلچرل ڈریس ہے فرن یا کانگڑی اس کا بھی بھرپور ہم دیکھ رہے ہیں استعمال کر رہے ہیں لیکن فی الحال میں دکھانا چاہوں گا جو اس وقت جو مطلع ہے بالکل صاف ہے جو میرا کیمرہ پرسن وہ آپ کو یہاں پہ اوپر دکھائے جو اس وقت موسم ہے خشک ہے اور دھوپ بھی کھلی ہوئی ہے لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں جو موسم کے حوالے سے جو پیشن گوئی کی گئی ہے کس حد تک کس طرح ثابت ہوگا اور آپ نے اپنے علاقوں سے ہمیں اپڈیٹ کیجئے کہاں کہاں پہ موسم کا حال کس پرکار کا ہے لیکن اتنا ہم کہہ سکتے ہیں کہ چلے کلان اپنے اس وقت جو 40 روزہ چلے کلان رواں دواں ہے لیکن فی الحال اگر ہم صبح شام کی بات کریں تو صبح شام ہمیں کافی سردی محسوس ہو رہی ہے بالائی علاقوں میں کافی زیادہ ٹھنڈ محسوس ہو رہی ہے بنسبت میدانی علاقوں میں لیکن کل ملا کر اب دیکھنا یہ ہے کہ جو 5 جنوری تک موسم کو خشک رہنے کا امکان ظاہر کیا گیا کیا 5 کے بعد یہاں پہ موسم میں تبدیلی آ سکتی ہے یہ آنے والا وقت یہ بتائے گا اپنے دعا میں یاد رکھیے گا دیجیے اپنے میزبان پیر مظفر کو اجازت خدا حافظ السلام علیکم